ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पाकिस्तान ने भी सऊदी अरब में तवानाई की तंसीबात पर ईरानी हमलों की मजम्मत की है, क्या कहेंगे इस तमाम तर सूरत हाल पर? लेकिन ये एक बहुत ही अफसोस की बात इसलिए है कि पाकिस्तान के फौज के सरबराह फील्ड मार्शल रियासत मुनीर जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज भी हैं, वो दिन रात अंत तक मेहनत कर रहे हैं। हर वक्त वो देर इन टच विद अमेरिकन प्रेसिडेंट के साथ, अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट के साथ, ईरान के प्रेसिडेंट और उनके फॉरेन मिनिस्टर के साथ, सिर्फ इसलिए कि इस खिते में अमन हो और उसके साथ अब जंग एक तस्वीर हो जाए, एटलीस्ट आर्मी जंग बंदी हो, ताकि कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हो, फ्रेंडली कंडीशन एनवायरनमेंट हो, फिर इसको आगे तरीके में ज़्यादा मुआहदा किया जाए। लेकिन इस मौके पे अगर इस तरीके से अल-जुबैल पे जो अटैक किया गया, पेट्रोकेमिकल और इंडस्ट्रियल हब है वहाँ पर, इसके ऊपर अटैक करना इस मौके इट इज ऑनेस्टली अनकॉल्ड फॉर। ये मैं खुद इससे बहुत मजम्मत करता हूँ, ये कभी नहीं होना चाहिए। इससे ये बात होती है कि ये अंदाजा लगा लें कि इट्स अ स्पॉइलर। इसका मतलब ईरान के अंदर भी कुछ लोग बैठे हैं जो एज ए स्पॉइलर काम करें, जो चाहते हैं कि ईरान की तबाही हो जाए। देखें, एक खलीजी ममालिक से देखें, पाकिस्तान को बहुत समझाया, किसी एक मुल्क में भी, सऊदी अरब को लें, कतर को लें, बहरीन, कुवैत, किसी ने भी रिएक्शन नहीं दिया और उसके ऊपर ईरान के ऊपर हमला नहीं किया। किसी वजह से अब इसलिए कि पाकिस्तान उनको बहुत समझाया कि यही इजराइल चाहता है कि खलीजी ममालिक और ईरान आपस में क्लैश करे, नुकसान हो और उसका फायदा हो जाए। और लेकिन ईरान इस मौके पर जब बिल्कुल मुज़ाकरात एक एंड पे आए हुए हैं और शायद हो सकता है अल्लाह करे आज चीज पर हो जाए, इस मौके पे इस तरह की बात करना एक अनकॉल्ड बहुत ही अफसोस की बात है। और खास तौर पे उस जगह पर सऊदी अरब जो आपके मुज़ाकरात में पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र और सऊदी अरब अंत तक मेहनत कर रहे हैं कि किसी तरीके से अच्छी हाल हो जाए। आप उस मुल्क के ऊपर जो कोशिश करेगा मुज़ाकरात कामयाब हो, उसी मुल्क के ऊपर बार बार और इंडस्ट्रियल हब के ऊपर अल-जुबैल के ऊपर आप कर रहे हैं, जो पेट्रोल केमिकल जो सेटअप है वहाँ पर और बाकी चीजें नियर वहाँ जाएं और जाके एक इंडस्ट्रियल हब पे अटैक करें, ये नहायत ही अफसोसनाक है। आई होप इसके ऊपर ये अभी ईरान की हुकूमत इसको, बल्कि आई वुड से उनको खुद माजरत करनी चाहिए और बहुत अच्छा कि पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस को कंडेंसर करना भी चाहिए। और ये इससे जो ये टोटल इफेक्ट है इस मौके के ऊपर, जबकि बिल्कुल मुज़ाकरात फील्ड मार्शल ने तकरीबन ये मसला हल किया हुआ है, इस मौके पर करना नहायत ही अफसोसनाक है। आई एम श्योर कि इन ईरान की हुकूमत को माजरत करनी चाहिए सऊदी जनता की, ये सफारे माजरत करने के लिए यकीनी तौर पर एक अफसोसनाक वाक़या है। ये बताइएगा कि ये स्पेसिफिक हमला इस मामले को सेटल करने के बजाय मजीद किस तरह एस्केलेट कर सकता है, आलमी सलामती को किस तरह से मुतासिर कर सकता है? देखिए, यहाँ पर पाकिस्तान ने ईरान को भी समझाया, सऊदी अरब को समझाया, खलीजी रियासतों को समझाया, प्लीज डोंट रिएक्ट आपस में। अगर ईरान ने करना ही है तो इजराइल को करो, इजराइल को आपको करे, इजराइल को जाके मारो, जितना नुकसान करना करो। बट इस वक्त मौके पर ये बड़े ये काउंटर प्रोडक्टिव है। इससे ये हालात खराब हो सकते हैं और बहुत कशीदा हो सकते हैं और सबसे ज्यादा नुकसान जो है वो अमेरिका तैयार बैठा हुआ ईरान को कि जी रात को इतने बजे का डेड लाइन है, उसके बाद हम इसको तबाह कर देंगे, ब्रिज उड़ा देंगे, उसके बाद सड़कें उड़ा देंगे, इनका जो पावर प्लांट खत्म कर देंगे। तो ईरान के इंटरेस्ट में है कि जो एक मुज़ाकरात एक इतने खुश दिली से और सिंसियरिटी से पाकिस्तान कर रहा है, तो उसे 4-3 ममालिक के साथ मिल के इसको कामयाब होने दें और इस वक्त कोई ऐसी बात ना करें जिससे फिजा खराब हो। और इस वक्त फ्रेंडली जो है ना एनवायरनमेंट चाहिए, कंड्यूसिव एनवायरनमेंट चाहिए। आपको कौन सी बिल्डिंग मैयत चाहिए, बजाय कि आप स्पॉइलर करें जो इजराइल चाहता है कि सेक्टरियन क्लैश भी हो जाए ईरान का और शिया सुन्नी का, प्लस ईरान की और ये खलीजी ममालिक आपस में अपना नुकसान कर लें। ये बहुत ही खतरनाक ट्रेंड है। इसलिए बार बार कह रहा हूँ कि ईरान को समझ आनी चाहिए। खलीजी ममालिक बहुत कंसेंट हो कर रहे हैं, उन्होंने एक दफा भी रिएक्शन नहीं किया, किसी न यूएई ने, न सऊदी अरब ने, न बहरीन ने, न कतर ने, किसी ने ईरान के ऊपर कोई निराश नहीं किया। इतनी वो समझदारी से काम कर रहे हैं। लेकिन ईरान को चाहिए कि जो इनके बद कमांडर है उनको कंट्रोल करें। दे आर सम स्पॉइलर जो ये नुकसान करना चाहते हैं, ये पूरे इस खित्ते का बल्कि आदमी अमन को बहुत बड़ा खतरा हो जाएगा। और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल का कोशिशें इनको कामयाब होने में बल्कि इसको नाकाम नहीं होना चाहिए, इससे बहुत ज्यादा खतरनाक नतीजे पैदा होंगे। हारिस साहब, आप क्या समझते हैं कि ईरान ने किस स्ट्रेटजी के तहत सऊदी अरब में पेट्रोकेमिकल तंसीबात को निशाना बनाया, जबकि बैकफायर कर सकता है बहुत बुरी तरह?
دیکھیں اس میں کوئی ریزن نہیں بنتا. دیر از نو ریزن کہ ایران اس وقت آج کے دن یہ سعودی عرب کے اوپر وہ بھی اتنے بڑے ایک بزنس ہب کے اوپر پیٹرو کیمیکل سیکٹر کے اوپر آپ جا کے اٹیک کریں اور نقصان پہنچائے. اس کا مطلب کوئی نہ کوئی وہاں پہلے بیٹھا ہو, یا تو وہاں پر اسرائیل کو لوگ وہاں بیٹھے ہیں جو وہاں پینیٹریٹ کیے ہوئے ہیں اور وہ میزائل فائر کر رہے ہیں. یہ تو ایران کی حکومت کا کام ہے کہ چیک کریں کہ کون سے فائر, کہاں سے فائر ہوا, کس نے فائر ہوا, کون ایران کا دشمن ہے. یہ 100% ایران کا دشمن ہے جو یہ کر رہے ہیں کرتے ہیں. دے ہیو ٹو فائنڈ اٹ آؤٹ اور اس کو پکڑ کے اناؤنس کریں تاکہ ان کو پتا ہو کہ ایران نے پراپر ایک کوئی ایکشن کیا ہے اور ان لوگوں نے جو جس میں غداری کا کام کرے ان کو پکڑا. اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایران اس کو کس طرح سے بہتر اسٹریٹجائز کر سکتا ہے, ایک بجائے خلیجی ممالک پر حملے کرنے کے وہ اس طریقے سے کام کرے کہ خود کو ڈیفینڈ بھی کرے اور ریٹیلیٹ بھی کرے؟ دیکھیں ریٹیلیٹ کرنے میں گو ٹو اسرائیل. اسرائیل اسمال کنٹری. اسرائیل کو آپ نے جتنا نقصان پہنچانا ہے, اس وقت آپ جتنا اسرائیل کا نقصان پہنچائیں گے جتنا اس سے زیادہ نقصان ہوگا اتنی جلدی سیز فائر ہوگی. اسرائیل کا بہت نقصان کیا ایران نے اور وہ واقعی اس کو وہ چاہتا ہے کہ سیز فائر ہو, لیکن بجائے کہ اپنے خلیجی ممالک کو کر رہے ہو, ایک مسلمان ملکوں میں آپس میں ایک تصفیہ کرایا جا رہا ہے جو پاکستان بہت نیکی کا کام کر رہا ہے. مسلمان مل کے کوشش کر رہے ہیں جو کہ یہ بڑا ویسے بھی اچھی بات ہے. اور اس وقت آپ اس طرح کی بات کرنا تو بالکل افسوسناک ہے. آپ نے کرنا اٹیک اسرائیل کو کریں, اسرائیل کو ماریں جتنا ماریں, ان کے کیمیکل ماریں, آپ ان کے سول پاپولیشن مارے کیونکہ وہ بھی آپ سول پاپولیشن مارے نیگیٹو سالوشن پہ جائیں, ان میں میزائل سائٹ پہ جائیں, ان کے ایئرپورٹ کو جا کے ایئر بیسز کو مارے جا کے, لیکن ڈونٹ گو ٹوورڈ یہ خلیجی ممالک کی طرف. اس سے سوال یہ ایران کو خود سمجھ آنی چاہیے. آئی وڈ سے کہ ایران کے وزارت خارجہ کا امیڈیٹلی اس پر رسپانس آنا چاہیے کہ ہم سعودی عرب کی کنگڈم سعودی عرب سے ہم معذرت کرتے ہیں, یہ ہماری طرف سے نہیں فائر ہوا, یہ کسی نے جان کے دشمنی کا اسپائلر فائر کیا ہے اور ہم اس کی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, انکوائری کر رہے ہیں اور بہت جلد ہم ان کو پکڑ کے آپ کو بتائیں گے کس نے حرکت کی ہے. باقی اس وقت ایران کوئی ایسی حرکت نہیں کرنا چاہتا جس سے مذاکرات میں کوئی تلطل آئے اور اسے پرابلم ہو. اور آپ کے اوپینین میں اس صورتحال میں سعودی عرب کا کیا ری ایکشن ہو سکتا ہے یا ہونا چاہیے؟ آئی تھنک سعودی عرب کا بہت پازیٹیو ری ایکشن ہے. سعودی عرب نے ایک دفعہ بھی اوور ری ایکٹ نہیں کیا, وہ صرف کنڈیم کرتے ہیں جس کو حکومت پاکستان بھی کنڈیم کرتی ہے. جب علی خان محمد خامنہئی جب شہید ہوئے تھے پاکستان نے کھلا امریکہ کی اور اسرائیل کی مذمت کی تھی, لیکن جب یہ یہاں سے فائر کرتے ہیں تب یہ خلیجی راستوں پہ خاص طور سے سعودی عرب کے اوپر پاکستان اس کی بھی کنڈیم کرتا ہے. تو پاکستان ایران سے بھی ہمارے تعلقات اچھے ہیں, پاکستان اور سعودی عرب سے بہت ہی اسٹریٹجک ریلیشن شپ ہماری ہے, اس لیے ہمیں امبارس کرنے کی اب ضرورت نہیں ہے. ہماری جو ایک پوزیشن ہے اس کو آپ ٹیسٹ مت کریں. ہم نے بہت آپ جو کچھ کر سکتے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں آپ کے لیے. آپ ہمارے ملک ہیں بالکل ٹھیک ہے, آپ کے ہمارے ریلیشن کلچرل بھی ہیں, ریلیجن بھی ہے, اسی طرح ہمارے خلیجی راستے ہیں. اس لیے پاکستان ایز اے اسلامک طور طریقے سے پوری کوشش کر رہا ہے کہ اسلامک ملک اپنے اسلامک ملکوں کی درمیان میں کسی بھی قسم مذاکرات کرائے تاکہ لڑائی جھگڑا ختم ہو اور مذاکرات کے تھرو ہمیشہ کے لیے یہ سیکھتا رہے. بالکل ایسا ہی. اور ایک اہم سوال یہ بھی ہے کہ ایران جنگ ختم کرنے کی کوششوں کے دوران سعودی عرب پر اس طرح کے حملے کیوں کیے جا رہے ہیں؟ دیکھیے میں یہی بات بتا رہا ہوں, یہ کوئی اسپوائلر ہے, یہ ایران کو بھی سمجھ ہونی چاہیے اور ایران کو اناؤنس کرنا چاہیے کہ وی ریگریٹ کہ یہ ہماری طرف سے ایران کے پیٹرو کیمیکل اور الجبیل کے حملہ ہوا. ہم اس کی معذرت کرتے ہیں, ہم اس کی انکوائری کر رہے ہیں, ہم اس کی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں اور جس نے یہ حرکت کی ہے وداؤٹ پرمیشن ہم اس کے خلاف ایکشن بھی لیں گے اور چیک کریں گے کہ اس میں کون ملک دشمن ہے. یہ کوئی ملک دشمن نے کیا ہے, یہ ایران کا خیر خواہ کوئی نہیں ہے. یہ مجھے شک ہے کہ موساد کے وہاں پر لوگ گھسے ہوئے ہیں, ان سے وہ ایسی کاروائی کر رہے ہیں جس سے یہ آپس میں خلیجی ممالک اور ایران آپس میں لڑ پڑے. اور ایک اس کا درینا خواب ہے اسرائیل کا کہ یہ خلیجی ممالک لڑیں, ان کے آپس میں تمام پاور اسٹیشن, گیس, پیٹرول, اس کے بعد جتنے یہ ڈی سیلمیشن ختم ہو اور پھر ایران کا خواب پورا کہ اس کا اسرائیل کا کہ وہ گریٹر اسرائیل بڑے خانے سے بن سکے. اس کو ہم خلیجی ریاستوں میں ایران نے مل کے اس نیریٹو کو ڈیفیٹ کرنا ہے, اس کو بنانے نہیں دینا. اینڈ دیٹ از ایک اس وقت پروفیشنل رسپانسبلٹی, ثقافتی رسپانسبلٹی, اور یہ ایران اور خلیجی ممالک کے انٹرسٹ میں بھی ہے.
ملک کے انٹرسٹ کے اندر ہے، اس خطے کے انٹرسٹ کے اندر ہے، دنیا کے انٹرسٹ کے اندر ہے. اس لیے ایران کو چاہیے فوراً معذرت کرے اور ایک ان سے ہمدردی کا اظہار کرے. یہ کئی ٹائم انویسٹیگیشن انکوائری کر رہے ہیں اور انشاءاللہ ہم ان کو پکڑ لیں گے جس نے ایسی حرکت کی ہے.